هارد اند لو، هارد اند لو. شاباش شاباش شاباش، very nice. شاباش، بہت اعلی بہت اعلی. ہاں انشاءاللہ انشاءاللہ تو جیتے گا، انشاءاللہ برٹش جونیئر بھی جیتے گا اللہ کے حکم کے ساتھ، اور انشاءاللہ بڑا ٹورنامنٹ بھی نکالے گا انشاءاللہ. کم آن کم آن، کم آن. بہت اچھے بہت اچھے بیٹا، بہت اچھے بہت اچھے. شاباش شاباش، پیشنس پیشنس پیشنس، کم آن. یہ چیز ویری نائس، صبر صبر صبر. شاباش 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 شاباش، بہت اچھے بہت اچھے بہت اچھے. چلا میچ ہے میچ ہے، اس کو میچ بولتے ہیں، یہ تیرا میچ ہے.